السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پرائم پاکستان اور میں ہوں مزمل بٹ. ناظرین میں اس وقت کے پی کے میں موجود ہوں جو ایندے 18 پی کے 46 میں موجود ہوں، ہری پور شہر ہے. تو آئیے یہاں کی عوام سے جانتے ہیں کہ آئندہ الیکشن میں 8 فروری کو کس کو الیکشن میں ووٹ دینا چاہتا ہے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. اس دفعہ آپ کو کس بات کو؟ عمران خان کو. عمران خان جی جیل میں ہیں؟ پرواہ نہیں، جیل میں پرواہ نہیں، اللہ کرے گا انشاءاللہ نکلے گا. عمران خان کا. السلام علیکم بھائی جان، اس دفعہ پی ٹی آئی. پی ٹی آئی عمران خان انشاءاللہ. نہیں پی ٹی آئی انشاءاللہ، اونلی پی ٹی آئی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ترازو کو دیں گے؟ جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ووٹ اس دفعہ آپ کا؟ ناٹ یٹ ڈیسائیڈڈ جی. ناٹ یٹ ڈیسائیڈڈ، سوری. اوکے سر، اوکے. السلام علیکم. عمران خان. عمران خان شیر ہے جی انشاءاللہ. عمران پی ٹی آئی ان شاء اللہ. شیر نہیں نہیں ہوتی ہے، کبھی وہ باہر ہوتی ہے، وہ باہر والا ہے. وہ پسند کرتے ہیں کیا وجہ؟ جی بس شروع سے سپورٹ کر رہے ہیں اسے. نہیں شیر پی ٹی آئی والا ہوگا ان شاء اللہ. نہیں نہیں شیر وہ نہیں ہے. شیر السلام علیکم. ہاں جی سر، ووٹ یار جو دل کو اچھا لگا ہے اس کو دیں گے. کون سا اچھا لگتا ہے یہی تو ہم جاننا چاہتے ہیں. اچھا لگتا ہے عمران خان، اچھا لگتا ہے لبیک والے، اچھے لگتے ہیں. کون سا اچھا لیڈر لگتا ہے؟ ویسے تو دل ابھی نواز شریف کی طرف. نواز شریف کی طرف میں قابلی آؤں تھے، کوئی نہ آوے قابلی آؤں. السلام علیکم جی. السلام علیکم سر. سر ووٹ اس دفعہ آپ کا کس بات؟ ووٹ اس کو دیں گے نون لیگ کو. نون لیگ. السلام علیکم بھیا، ووٹ اس دفعہ آپ کا کس جماعت کو ہے؟ مانگا نہیں پتا، ابھی میں کراچی ہوا ہے. السلام علیکم. ووٹ اس دفعہ بھائی جان نون نون لیگ کو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام جناب، کیا حال ہے جی؟ انشاءاللہ اس دفعہ تحریک انصاف کو دیں گے ووٹ. ہاں انشاءاللہ، کیونکہ باقی چوروں کو ہم نہیں دیں گے. نہیں دیں گے کیونکہ بیڑا غرق کرنے والے یہی دوبارہ پھر آ گئے ہیں. ہمیں اپنا احساس ہونا چاہیے کہ یہ لوگ جو دوبارہ بار بار آنے کی کوشش کر رہے ہیں یہ اس قابل نہیں ہے. جنہوں کو کہتے ہیں بچانے پاکستان کے لیے اگر تحریک انصاف، یہ سب سے بڑی مطلب دا پارٹی یہی ہے، اور تحریک انصاف کو ووٹ. ایک ووٹ پی ٹی آئی کو اور دوسری نون لیگ کو، پیرا مسیا صاحب کو. درمیان میں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اگر جی ووٹ اس دفعہ؟ ہاں ووٹ کس کو؟ تحریک انصاف. تحریک انصاف ان یہ چور جو ہیں یہ ہم نہیں مانتے ہیں. تحریک انصاف کہتے ہیں نواز شریف کو ملک کو بچانے کے لیے. نہیں نہیں، کون سا پہلے اس نے اکھیڑا ہے، ابھی بھی اکھیڑ لے گا. پہلے اس نے کیا کیا ہے؟ آپ کے لیڈر پہ 200 مقدمہ. ہمارا لیڈر یہ عمران خان ہے. ہاں یہ تو چور ہیں. مقدمات ہو نا. ہمارا لیڈر عمران خان ہے انشاءاللہ. ہاں عمر یوب صاحب اور ارشد یوب صاحب. السلام علیکم. ہمارا خان ہماری دلوں کی جان ہے. خان زندہ باد. بالکل عمران خان زندہ باد. ہم اپنی جان بھی دیں، جان بھی دیں گے. نواز شریف چور ہے، چور ڈاکو ہے نواز شریف. والسلام. عمران خان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ووٹ اس دفعہ آپ کا؟ عمران خان ہے. عمران خان بھیا کسی کی بھی نہیں ہے، کسی کا بھی نہیں. بھائی کا ہٹا جو جی. السلام علیکم خان صاحب. ووٹ. السلام علیکم بھائی جان. جی جی. ووٹ بھائی. ووٹ یار بتا دے. ووٹ آئی آج بھیا. آئی ڈی کارڈ بنا ہوا ہے؟ نہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ووٹ اس دفعہ آپ کا؟ ووٹ جی ووٹ عمران خان کا ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. ووٹ اس دفعہ جی کس کو دیں گے؟ ارادہ تو عمران خان کا تو ہونا کہتے ہیں. عمران خان کا ارادہ ہے آپ کا جی؟ عمران خان. عمران خان کا ارادہ ہے جی. بھیا ووٹ ووٹ کس کو دیں گے؟ ووٹ دے دے کے تنگ آ گئے ہیں. تنگ آ گئے. ہاں اس دفعہ بھائی کا اس دفعہ دیکھیں گے عمران خان کو. ہاں عمران. نواز شریف. نواز شریف پی ٹی آئی. پی ٹی آئی کو جی. آ جا آ جا آ جا ساتھ. آئی ڈی کارڈ بنا ہوا ہے بھائی؟ جی جی. عمران خان کو سر. عمران خان سر آپ کا؟ عمران خان. عمران خان جی. ووٹ سر اس دفعہ؟ ووٹ نواز شریف کو دے گا. نواز شریف شیپ کا ووٹ. عمران خان. عمران خان. عمران خان آ جا. السلام علیکم بھائی جان. عمران احمد خان نیازی. عمران احمد خان نیازی اور نواز شریف صاحب؟ نہیں ہے. کیوں؟ بس نہیں ہے. آپ کارکردگی نہیں ہے. کارکردگی نہیں ہے بیسٹ. آپ کا ووٹ جی؟ ووٹ ہمارا عمران خان کا. عمران خان. آپ
السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. ووٹ اس دفعہ آپ کا؟ ووٹ عمران خان کو جی. عمران خان بھائی جان آپ کا؟ عمران خان. عمران خان دونوں ووٹ عمران خان جی. السلام علیکم انکل جی. انکل جی ووٹ اس دفعہ کس کو دیں گے؟ صحیح گل دسا کسے دسا صحیح صحیح عمران خان نے عمران خان ہاں نواز شریف نے اساں ٹکڑے تو بھی درمان کیتا ہے تے کسے دسا ووٹ بھائی جان ووٹ کس کو دیں گے خاموشی ہے جی السلام کی چور ہے اوئے عمران خان عمران خان عمران خان زندہ باد آپ کے تو کوئی بینر ہی کوئی نہیں نہ ووٹ ہے نہ بلے وہی ہمارا لیڈر ہی ہے بس عمران خان ہی ہے بھیا وہ خاموشی ہے فی الحال آ جاؤ جی آ جاؤ السلام علیکم جی جی بھائی اس دفعہ کس کو دے رہی ہیں ووٹ اللہ کا حکم ہوا ہے تو جس کے مقدر میں ہوگا اس کو دے لیں گے جی شکریہ دونوں بھائی اچھے لگے بھیا ووٹ اس عمران خان جی عمران خان جی بندے کا نشان کوئی نہیں پھر خیر ہے کوئی بات نہیں ہے السلام میں دیکھ گیا سر تو سر السلام علیکم بھیا وعلیکم السلام عمران خان عمران خان خان بھائی آپ کا ووٹ عمران خان خان آ جاؤ جی ادھر السلام علیکم بھائی جان شمیر بھائی کا ووٹ اس دفعہ عمران خان عمران خان بندے کا نشان کروں کوئی بھی نشان ہو انشاءاللہ عمران خان ووٹ عمران خان السلام علیکم جی میری آواز جتھے تک وینی سارے بھراواں میرا ہی پیغام ہے اسی ہری پورے رہنے ہیں اسی ووٹ جڑا ہے بابر نواز دا دسا اللہ کرے بابر نواز نہ شیر ہوے یا جو کچھ بھی ہوے اسی نواز شریف ہاں ووٹ دسا نواز شریف بابر خان نہ ووٹ دسا ٹھیک ہے آپ کا بھیا ووٹ نواز شریف نواز شریف السلام علیکم جی السلام انکل جی ووٹ اس دفعہ نواز شریف دا دسا نواز شریف شیر کی ووٹ ہے ہاں بالکل کوئی اور عمران خان نہ کک نہیں صرف عمران خان بالکل عمران خان زندہ باد زندہ باد نہیں واپس آیا نہیں 6000 روپے توڑا کیا آٹا اچھا ہاں اس کا اوپر تو 6000 روپے توڑا حکومت کا توڑا ہے السلام علیکم وعلیکم السلام ووٹ اس دفعہ دیتے ہی نہیں ہے جی کسی کو بھی بائی کارڈ ووٹ کس کو دیں گے سر ووٹ تو بعد السلام علیکم وعلیکم السلام برادر ووٹ اس دفعہ عمران خان عمران خان عمران خان بلے کا نشان کوئی نہیں لیڈر جیل میں کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں ہم اس کے ساتھ ہیں انشاءاللہ عمران خان کے ساتھ انشاءاللہ انشاءاللہ عمران خان کے ساتھ ہے جی آ جاؤ اس طرف اس طرف السلام وعلیکم ووٹ پی ٹی آئی کا جی پی ٹی آئی کا سر آپ کا ووٹ اس دفعہ میں بھائی کسی کو نہیں دینا چاہتا پی ٹی آئی جی پی ٹی آئی عمران خان شیر نہیں شیر نہیں شیر تو بٹیرے ختم ہو گئے پی ٹی آئی عمران السلام علیکم السلام علیکم انکل جی ووٹ اس دفعہ یار جی کیوں مجبور کرتے ہیں نہیں مجبور نہیں کرتے تھوں تو جنوب پسند کر یار جی نیت تے ہے عمران خان نہ دیکھ نیت عمران خان دے بھیا ووٹ اس دفعہ شیر کو ڈالوں گا جی شیر کو جی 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 نہیں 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 شیر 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 السلام علیکم وعلیکم السلام سر ووٹ اس دفعہ انشاءاللہ نواز شریف کو دیں گے انشاءاللہ شاہ شریف کو دیں گے انشاءاللہ نواز شریف کو دیں گے ہارے یا جیتے یہ اس کا مقدر ہے انشاءاللہ ابھی سے نہیں اور نہیں اس کتے کو کون پسند کرتا ہے ہم نواز شریف کے آدمی ہیں بچپن سے بھی کتے کو کون پسند کرنا ہے ہم عمران خان کو ووٹ دیتا ہوں انشاءاللہ وہ آپ کے لیڈر کو کیا کچھ کہہ رہے ہیں کہتے ہیں نہیں ٹھیک عمران خان بس پیا کے لو پیا کے پیا کے انشاءاللہ ووٹ دے رہا ہوں جس سی پی ٹی آئی اللہ نے اپنا جگہ لڑ رہے ہیں نا اس کو کوئی اپنا مفاد تو نہیں ہے ہاں عمران خان نے احساس پروگرام شروع کیا ہے غریب لوگوں کو 10-10 لاکھ کے صحت کارڈ دیے ہے یہ لوگ صرف آتے ہیں حکومت کریں گے نواز شریف حکومت کے لیے آ گئے ہیں پھر واپس چلیں بھاگ جائیں گے لندن ان لوگوں کو احساس تو نہیں ہے غریب کا احساس جنگ عمران خان لڑ رہا ہے عمران خان کے اس کا اپنا کوئی مفاد نہیں ہے غریب عوام کا مفاد ہے مسلم امہ کا مفاد ہے ہاں ووٹ انشاءاللہ جس کے نام سے نواز شریف ڈرتے نا اسی کو ووٹ دیں گے کیونکہ وہ خان ہوتے غریب غریب ہوتے شیر کیسے ڈرتا نواز شریف تو اللہ کے بندے پاکستان آ جاتے چوری کر لیتے ابھی واپس انشاءاللہ لندن بھاگے گا انشاءاللہ وہ بھاگے گا وزیراعظم بننے کے لیے آیا نہ وزیراعظم انشاءاللہ ہمارا خان صاحب بنے گا اور انشاءاللہ اس کا لائے گا بھی ہمارا دکان کا کارڈ دیکھو تحریک انصاف گارمنٹ سے انشاءاللہ ووٹ اس کو دے گا آج ضرور دے گا بس خان ہے دل کا دھڑکن ہے نا کیا کرے یار انشاءاللہ ووٹ دیں گے اس کو ضرور دیں گے یار خان کے لیے ہمارا جان بھی قربان ہے یار ووٹ کیا چیز ہے ووٹ عمران خان ووٹ دے گا عمران نہیں اچھا
السلام علیکم سر ووٹ اس دفعہ آپ کا کس مارکیٹ ووٹ خان کا سپورٹ خان کی سپورٹ خان کی سر خان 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 جی السلام علیکم سر کسی نہ دینے کسی کسی کو سر آپ کا ووٹ گور نواز خان زندہ باد وہ کس جماعت میں یہ آزاد امیدوار ہے سر آپ کا ووٹ اصل دے دیں نا یہ بھائی کا رنگ آ جاؤ جی السلام علیکم جی سر آپ کا ووٹ کس جماعت کو ہے میرا ووٹ تک بالکل اکبر یوب خان کو اور یوسف یوب خان کو ہے اس کی جماعت میں پی ٹی آئی کے پی ٹی آئی کو آپ کا ووٹ جی آ جاؤ جی السلام علیکم بھیا ووٹ اس دفعہ آپ کا عمران خان کو عمران خان کو آپ کو انشاءاللہ ووٹ دے ہاں اچھا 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 عمران خان کو دیکھ السلام علیکم وعلیکم السلام عمران خان عمران خان ووٹ ابھی ٹائم ہے ابھی نہیں سوچا سیالکوٹ سے دوبارہ سیالکوٹ نہیں ابھی ٹائم بہت ہے سوچنے کا ٹائم ہے کارکردگی دیکھیں گے السلام علیکم وعلیکم السلام بھیا ووٹ اس دفعہ ان شاء اللہ عمران خان عمران خان کو آپ کا ان شاء اللہ عمران خان پی ٹی آئی نون لیگ آپ کا آئی ڈی کارڈ بنا ہوا بھائی نہیں بنا ہوا بابر نواز خان بابر نواز خان نون لیگ پیپلز پارٹی سر جی پی ٹی آئی جسے پوچھیں گے 100 میں جی بنا ہے بابر نواز خان بابر خان پی ٹی آئی السلام وعلیکم السلام خان صاحب کو رام چاچا ووٹ اس دفعہ انشاءاللہ خدا نے چاہ تو مسلم لیگ کو دیں گے جس نے اس ملک کو سنبھالا ہے عمران خان نے تو ملک کو لوٹا ہے عمران خان نے تباہ کر دیا ملک کو ٹھیک ہو گیا آپ کا ووٹ شیر کو انشاءاللہ انشاءاللہ شیر نے پاکستان کو بنایا جو جس نے اس کے الزام لگایا صرف اس کو بدنام کرنے کے لیے ٹھیک ہے سمجھ آئی صرف نون لیگ پاک صاف ہے پاک صاف ہے یا نہیں ہے وہ خدا جانے وہ جانے کون سا اس میں پاک صاف ہے لیکن جو ملک کو عوام کو نواز شریف عمران خان کا آپ کو پتا ہے کہ وہ چور ہے لیکن نواز شریف کا اللہ جانے ٹھیک ہے نہیں ہے وہ بھی چور یعنی کہ اس نے آپ نے جیب میں رکھی ہوگی لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ عوام صرف اس کو بدنام کر رہے تھے عوام کے دل سے نکل جائے عمران خان کی بدنامی آپ نہیں کر رہے نواز شریف صحیح میں نے کسی کا نہیں کرنا ہوں لیکن عمران نے ایک سال چھ مہینے میں کیا دیا اس قوم کو کیا ملک کو دیا ہاں صحت کارڈ دیا ہے صحت کارڈ اسے دیا ہے ایسے ہی کر رہے ہیں انشاءاللہ سر آپ کا ووٹ اس دفعہ میرا عمران خان کا عمران خان کا جیل میں یار عجیب مرد آدمی ہے دنیا اس کو پہچانتی ہے نواز شریف ڈٹا ہوا ہے نواز شریف سچائی سے کچھ نہیں جی عمران خان سر السلام علیکم وعلیکم السلام جی عمران خان کا جی عمران خان کچھ بھی ہے عمران خان کو ووٹ دیں گے عمران خان عمران خان ڈالر ہے ڈالر نواز شریف کا اللہ دلوں کی دھڑکن عمران خان السلام علیکم انکل جی ووٹ اس دفعہ ووٹ شیر کو دیں گے نواز شریف کو جب اترا 550 روپے آٹے کا دور تھا اس وقت 3000 کا ٹھیک ہے اور عمران خان نے کیا کیا ملک کا 12 آدمی کو اس نے نہیں ریٹائر کر سکا اور 25 کروڑ عوام کو کیسے کریں گا ٹھیک ہے شیر کو ہے جی عمران خان کو بالکل نہیں جی عمران خان نے تو ملک کا بڑا کر کے اوہ السلام علیکم وعلیکم السلام شیر کا ووٹ نواز شریف کا ووٹ ہے عمران خان نے 4 سال میں آپ کو جو ظلم کیا نا کتنے قرضے لیے آپ کو پتہ ہے ملک کو تباہ کر دیا اس نے نواز شریف کو ووٹ ملے السلام علیکم وعلیکم السلام کا ووٹ میں کسی کو نہیں دوں گا کسی بائی کارڈ ہے اس دفعہ بالکل بائی کارڈ ہے السلام علیکم وعلیکم السلام نواز شریف کو پی ٹی آئی عمران خان شیر کو نہیں نہیں السلام علیکم نواز شریف شیر کا ووٹ ہے آپ کا سر ووٹ عمران خان نواز شریف نہیں عمران خان آ جاؤ جی آگے آگے عمران خان وعلیکم السلام عمران خان بس عمران خان دلوں میں بستا ہے عمران خان جی وعلیکم السلام
عمران خان دلوں میں بستا ہے عمران خان پی ٹی آئی نواز شریف نہیں نا نا پی ٹی آئی پی ٹی آئی عمران خان عمران خان سر آپ کا ووٹ اس دفعہ پتہ نہیں یار السلام علیکم سر آپ کا ووٹ اس دفعہ عمران خان کیا وجہ ہے بس وہ لیڈر ہے یہ باقی تو سارے چور ہیں یہ آتے ہیں لوٹتے ہیں ملک اور واپس چلے جاتے ہیں شیر واپس آیا ملک بچانے کے لیے یہ اس سے پہلے بھی آتا رہا ہے ملک بچا یا تباہی ہوا ہے برباد ہوا ہے ابھی بھی یہ برباد ہی ہوگا آپ کے لیے شیر واپس آیا شیر یہ شیر تو نہیں ہے گیدڑ کی مثال ہے ہمارے لیے گیدڑ کا ہے گیدڑ ہے شیر نہیں ہے شیر شیر ہے شیر شیر ہے شیر شیر ہے شیر نواز شریف ہے نواز شریف زندہ باد اور کوئی نہیں اور کوئی نہیں کوئی نہیں جی ہاں جی السلام علیکم وعلیکم السلام ووٹ اس دفعہ آپ کا ووٹ ہو جی ووٹ تو شیر کو دوں گا انشاءاللہ نواز شریف کا ووٹ بالکل سر ووٹ اس دفعہ شیر کو دوں گا السلام علیکم وعلیکم السلام شیر کو نواز شریف کا انشاءاللہ شیر کا ووٹ ہے آ جاؤ جی آگے آگے آ جاؤ السلام علیکم عمران خان سر عمران خان آ جاؤ السلام کل پوچھے عمران خان ہی وہ سرکاری نوکری کرتے نا السلام وعلیکم السلام پی ٹی آئی بس شروع سے ہم پی ٹی آئی کو دیتے آئے ہیں سر آدھی آ جاؤ آ جاؤ اس طرف آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ السلام علیکم وعلیکم السلام ووٹ بھی خان کی اور سپورٹ بھی خان کو سپورٹ ہے سر ووٹ اس دفعہ آپ کا نا جی ناراض ہیں السلام علیکم اسی جان نہیں جی دے دیں تو سیال کو تو تھوڑے واسطے مہربانی ووٹ اس دفعہ عمران خان عمران خان شیر کوئی اور جماعت نہیں نہ ہی چھوڑو ووٹ عمران خان کا جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سر ووٹ اس دفعہ آپ کا ووٹ انشاءاللہ عمران خان عمران خان اور کوئی جماعت اور کوئی نہیں شیر نہیں کوئی نہیں شیر سر ووٹ اس دفعہ آپ کا جی ووٹ کس کو دیں گے عمران خان عمران سر آپ عمران خان کو نواز شریف نہیں چراغ وہ کس نے فیضر ہی چراغ تیر برا کر ہاں دعا نہ کوئی تیر بٹو جی ہے بٹو جی ہے بٹو السلام علیکم جی وعلیکم السلام ووٹ اس دفعہ نواز شریف شیر کا ووٹ ہے السلام وعلیکم السلام اس طرح ان شاء اللہ شیر کو دے گا شیر کو نواز شریف کا ووٹ ہاں جی اس طرح بازار بازار جی ادھر ادھر السلام علیکم وعلیکم السلام پیارے ہو کیا حال ہے تو صدا ساڈا ہے عمران خان عمران خان جی عمران خان بس یہ نصیب ہر آدمی دا اپنا پسند گال ہوندے نے بسم اللہ ہاں جی وعلیکم السلام جی عمران خان وہ ملک کے لیے خیر خواہ ہے بقایا سارے چور ہیں کوئی بھی نہیں خیر خواہ عمران خان ہے وعلیکم السلام اونلی خان اوپر نیچے قومی صوبائی سب بلے کا نشان کوئی نہیں جیل میں لیڈر ہے ووٹ پھر بھی اسی کا ہے سر ووٹ آپ پی ٹی آئی پی ٹی آئی پی ٹی آئی پی ٹی آئی جی آ جاؤ اس طرف سر ووٹ اس طرف پی ٹی آئی نو لیگ شیر کو السلام علیکم دکان چھڑ کے جانا او یار اسا کی کرنا ہے ہیں ووٹ کیوں دینا جی او ازری پی ٹی آئی خان ہے پی ٹی آئی خان جی ووٹ پی ٹی آئی کا ہے السلام علیکم سر سر ووٹ اس دفعہ آپ کا ووٹ ڈالیں گے دیکھیں گے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا جماعت اسلامی ویڈیو تو نہ بڑھا سو نہیں میرے بہن بھائی دیکھ سن تک کتنے گلا کر دی رہی عمران بھائی السلام علیکم عمران صاحب تو بڑا نفع اٹھایا ان شاء اللہ عمران خان ووٹ دے سا عمران خان ان شاء اللہ اللہ کر سی ان شاء اللہ سی افسوس ہوتا ہے بہت افسوس ہے بہت افسوس ہے ان شاء اللہ اللہ آنے سو اللہ آنے سو بھائی اگر شایا نہیں کرنا ان کا چہرہ نہیں آنا چاہیے بھائی کیوں نہیں آئے گا جی السلام علیکم اچھا یہ ووٹ آ جاؤ جی آ جاؤ السلام علیکم سر ووٹ اس دفعہ کس کو دیں گے آپ پی ٹی آئی پی ٹی آئی کو سر ووٹ اس دفعہ آپ کا السلام علیکم جی انکل جی ووٹ اس دفعہ کس کو دیں گے تھی کیا آتے ہو کس طرح دے
ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਪਸੰਦ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਸਿਆਲਕੋਟ ਤੋਂ ਆਏ ਤੁਹਾਡੀ ਤੁਸੀਂ ਸਿਆਲਕੋਟ ਤੋਂ ਆਏ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਆਏ ਆ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਹੜੀ ਸਮਾਤ ਸੀ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਕਿਹੜਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਤੁਸੀਂ ਜਿਸ ਤਾਂ ਆਖ ਤੋਂ ਸਿਵਸਾ ਦੇ ਸਨ ਅਸੀਂ ਹੁਣੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੇ ਘਰ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਲਾ ਕੇ ਤੋ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ ਵੋਟ ਇਸ ਦਫਾ ਆਪਕਾ ਵੋਟ ਜੀ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਕੇ ਜੀ ਪੀਟੀਆਈ ਕੇ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਵੋਟ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਕੇ ਭਾਈ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਬਸ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਅੱਛਾ ਲੀਡਰ ਅੱਛਾ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਬੜਾ ਸੇ ਬਸ ਨਾ ਸਮਝ ਲਗਦੇ ਅਸਾਂ ਸਾਰੇ ਅੱਛੇ ਲੱਗਦੇ ਹੋ ਸਰ ਆਪਕਾ ਵੋਟ ਇਸ ਦਫਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜੇਲ੍ਹ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਵੋਟ پاگل نہیں سارے مہنگائی دیتی سم تباہی ملک کی کر کے چلا گیا تو اس ہاتھ پہ ووٹ اس نے